بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سبھی دوست ٹھیک ٹھاک خیر و عافیت سے ہوں گے۔ سو گائز، آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ ایک نئے پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے، احساس راشن پروگرام، جس کے تحت آپ کو راشن دیا جائے گا۔ جی ہاں، آپ کے گھر پہنچایا جائے گا راشن، لیکن کیسے، آپ اس میں کس طرح رجسٹریشن کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ نااہل حضرات والوں کے لیے کون سی ایسی خاص اپڈیٹ ہے، اس ویڈیو میں آپ کو خاص اپڈیٹ بتائی جائے گی۔ جی ہاں، اس ویڈیو کو آپ نے ہرگز اسکپ نہیں کرنا، اس ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کر لینا۔ ان شاء اللہ آج کی ویڈیو کا آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہونے والی ہے۔ تو چلے پھر بغیر ٹائم ویسٹ کے ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں، لیکن شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، پیارے بھائی اس چینل پہ نئے ایسے پلے کیا کر رہا ہے، اس ریڈ کلر کا بٹن کو دبا دینا ہے۔ دبانے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، بیل آئیکن کو آل پہ کلک کر دینا ہے۔ اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا، اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا، جو بھی آنے والی لیٹسٹ ٹیکنالوجی ویڈیو یا پھر احساس ایمرجنسی پروگرام کے جو بھی نئی اپڈیٹ ہوگی، اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس بر وقت پہنچتا رہے گا۔ تو چلے پھر بغیر ٹائم ویسٹ کے ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ تو آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ آ چکی ہے، اس ویب سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں پرووائڈ کیا گیا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ٹائٹل پہ کرنا ہے کلک، جیسے آپ لوگ ٹائٹل، یہ ٹائٹل نظر آ رہا ہے، یہاں پہ کرنا ہے کلک۔ کلک کرنے کے بعد آپ کو نیچے وہ ویب سائٹ آ جائے گی، یہ والی ویب سائٹ، ٹھیک ہے، اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں پرووائڈ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو یہ ویب سائٹ آپ ایسے سامنے آ جائے گی، آپ نے تین ڈاٹس دیے، آپ کے سامنے تین ڈاٹس نظر آ رہے ہیں، اس کو کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے راشن رجسٹریشن پہ کرنا ہے کلک، اور کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا جو ایڈریس وغیرہ گھر کا نمبر دے دینا ہے، اس کے بعد گلی نمبر دے دینا ہے، اس کے بعد شہر، گاؤں، جب جو بھی آپ کا ہو، ضلع آپ کا جو بھی ہو، وہ آپ نے ایڈ کر دینا ہے۔ یہاں پہ تحصیل جو بھی ہو آپ نے وہ ایڈ کر دینی ہے۔ ایڈ کرنے کے بعد باقی آپ سے کچھ بنیادی معلومات لی جائے گی، ٹھیک ہے، نام، شناختی کارڈ نمبر، اور کچھ اور شناختی کارڈ نمبر کے ساتھ طریقے اجرا، یعنی کہ جو طریقے اجرا ہوتی ہے، یعنی کہ ڈیٹ آف ایشو، جو کہ انگلش میں اگر آپ کا آئی ڈی کارڈ ہے وہاں پہ لکھا ہوگا ڈیٹ آف ایشو، اگر آپ کا کارڈ اردو میں ہے تو پھر وہاں پہ لکھا ہوگا طریقے اجرا، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے وہ یہاں پہ ایڈ کر دینا، ایڈ کرنے کے بعد نیچے آپ نے کچھ اور آپ سے انفارمیشن مانگی گئی ہے، وہ آپ نے ایڈ کرنی ہے۔ نیچے آپ سے فون نمبر مانگا گیا ہے، فون نمبر دینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس پہ اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد کیا کرنا ہے، آپ نے ان کو جمع کر دینا ہے، جمع کروانے پہ کرنا ہے کلک۔ کلک کریں گے تو آپ کا جو درخواست ہے ان کو جمع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہو کہ جی ہاں یہ ابھی فیک ہے، نہیں فیک نہیں ہے، ان کے آفیشیل پیج میں ابھی چلا جاتا ہوں، جو کہ ڈاکٹر سانیہ نشتر نے کل ایک ٹویٹ کیا ہے، میں وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ جی ہاں، یہ دیکھ لیں گائز، ان کا انہوں نے ایک ایسی اپلیکیشن، دو اپلیکیشن کا انہوں نے لانچ کرنا ہے، جس کے تحت، یعنی کہ ٹائیگر فورس، جو کہ پاکستان میں ابھی نئی فورس آئی ہے، تو اس کے تحت ہر گھر میں یہ کھانا پہنچایا جائے گا، کسی کو کہیں پہ لے جانے کی نہیں ضرورت پڑے گی، کہیں کھانا لینے جانے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو یہ گھر پہنچایا جائے گا۔ یعنی جو بھی ابھی سو ایک اور پروگرام لانچ کیا جائے گا، جس کا نام ہے لنگر، کچھ ایسا ہے اس اپلیکیشن کا نام ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ جلد ہی لانچ ہو جائے گا۔ اس کے بارے میں اپڈیٹ، کوئی بھی اپڈیٹ آئی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو آج کی چھوٹی سی اور مختصر سی ویڈیو، تو امید آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ اچھی لگی ہو۔ اگر اچھی لگی آپ کے اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل کا نوٹیفیکیشن کال پہ کلک کر دیں، آنے والی جو بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجی ویڈیو ہوگی اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پر وقت پہنچ جائے گا۔ اوکے گائز، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔